بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله، الصلاة والسلام عليك يا نور الله، وعلى آلك وأصحابك يا رحمة للعالمين، وعلى آلك وأصحابك يا خاتم الأنبياء والمرسلين. میں آپ کا میزبان محمد سفیان قادری آپ کو رمضان المبارک خصوصی شہریار جس کا نام ہے سب کا ہے رمضان میں خوش آمدید کہتا ہوں. لیکن ہمیشہ کی طرح اگر ابھی تک آپ نے ہمارا چینل محمد سفیان قادری سبسکرائب نہیں کیا چلیے سبسکرائب کر لیں، بٹن پر کلک کر لیں، ویڈیو پر لائک کر لیں، کامنٹ کر لیں، شیئر کر لیں اور بہت زیادہ جلدی کر لیں. تو جی آج ہے الحمد للہ رب العالمین 15 رمضان المبارک، اور جنرلی عام طور پہ آج آپ کو کچھ میں سلو ڈاؤن سا لگ رہا ہوں گا، سست سا لگ رہا ہوں گا، یار اس میں کل سے طبیعت کافی خراب ہے، بخار، سر میں درد اور ویکنیس، چکروں کے بس کافی دن ہو گئے، نیند پوری نہیں ہو رہی ہے، کچھ موسم بھی صحیح نہیں ہے، اللہ تعالیٰ اپنا کرم فرمائے، لیکن ایک چھوٹ طبیعت صحیح نہیں ہے بالکل بھی. لیکن ایک وعدہ ہے آپ لوگوں سے جس کی وجہ سے میں حاضر ہو گیا ہوں یہ ٹرانسمیشن لے کے، کہ آج میری افطار کے بعد اتنی زیادہ طبیعت ڈاؤن تھی کہ آپ بس نہ پوچھیں ہمارا اللہ، تو اگر اللہ تعالیٰ کرم فرمائے عافیت فرمائے. تو جی آج ہے 15 رمضان المبارک، اور آج یوم ہے میرے مولا امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا، امام حسن مشتبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا. کیا بات ہے آپ کی، کیا شان ہے آپ کی، کیا ذات ہے آپ کی، اور یقیناً آپ کسی کے محتاج نہیں، کسی کی زبان کے محتاج نہیں، ترن آپ کی وہ شان ہے، وہ مقام آپ کو عطا ہوئے ہیں جس کا کوئی بیان نہیں ہے. آپ حضرت مولا کائنات حضرت علی کرم اللہ وجہ اور حضرت سید قطب نسائی العالمین اور حضرت سید فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بڑے لگتے جگر ہیں، بڑے بیٹے ہیں، اور آپ میرے حضور کے بڑے نواس ہیں، آپ امام حسین علیہ تعالیٰ عنہ کے بڑے بھائی ہیں، اور آپ رتبے میں بھی افضلیت کے حساب سے بھی حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے افضل ہیں. آپ وہ ہیں کہ جنہوں نے مسلمانوں کے دو بڑے گروہوں میں صلح کرائی، اور آپ کی وجہ سے آپ سب کا فرمان ہے، فرمان مبارک تھا اور ہے کہ یہ میرا بیٹا حسن ایک وقت آئے گا کہ میرے امت کے دو بڑے گروہوں میں دونوں مسلمان ہوں گے، دو بڑے گروہوں میں صلح کرائے گا. اور وہی وہ صلح کی بات ہے کہ جو آپ نے حضرت امیر معاویہ سے صلح کری، جب میرے آقا نے فرمایا کہ میری امت کے دو بڑے گروہ اور صلح، تو پھر ثابت یہ ہوا کہ یہ بھی مسلمان ہیں، وہ بھی مسلمان ہیں، تو کسی میں شک و شتم نہیں کیا جائے گا، سب جنتی ہیں، یہ ہمیں یہاں دیکھنے کو ملتا ہے. اسی طرح ہم نے دیکھا کہ جہاں یزید غلط تھا تو وہاں تھا امام حسین نے جب کی، پھر آپ تو امام حسن ہیں، آپ تو ان کے بھی بڑے بھائی ہیں، ان سے بھی رتبے میں افضل ہیں، ان سے زیادہ اللہ نے آپ کو مقام مرتبہ عطا فرمائے ہیں. تو یقیناً اگر حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس غلط ہوتے یا وہ چیز معاذ اللہ لوگ آج کے بارے میں دان کرتے ہیں، اگر وہ اسے ہوتے معافی اللہ تعالیٰ ہمارے حل پر رحم فرمائے، تو حضرت مولا امام حسن کبھی آپ سے صلح نہیں کرتے. آپ کا صلح کرنا اس بات کا ثبوت ہے کہ اب وہ حق پر تھے اور وہ بھی حق پر تھے، آپ بھی حق پر تھے. یعنی اگر آپ ان سے صلح کر لی تو یعنی اب کوئی سب کو شتم کا نہیں بچتا، اور اگر بات مولا کائنات سے کی جائے تو مولا کائنات نے بھی فرمایا کہ یہ بھی ہمارے بھائی ہیں، یہ بھی ہمارے بھائی ہیں، صرف تھوڑا بھٹک گئے ہیں. اور یقیناً اگر ہمارا سنت عقیدہ بھی یہی ہے کہ جب حضرت امیر معاویہ حضرت علی کرم اللہ وجہ کی بارگاہ میں کے سامنے کھڑے ہوئے تو وہاں امیر علی تھے، اور یقیناً حضرت علی حق پر تھے، آپ خطا اجتہادی پر ہیں، اور یقیناً اللہ تعالیٰ نے بڑے رتبے تک فرمایا صحابہ کو، یہ ان کے آپسی معاملات ہیں، اور ہمارا کام صرف اتنا ہے کہ ہم سب کو جنتی محمد جنتی جانیں. بات بہت بڑی ہے، بس ذکر ہوتا تھا امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا، آپ کو مشتبہ کہا جاتا ہے، آپ وہ ہیں کہ جو میرے نبی کی گودوں میں کھیلے، آپ وہ ہیں کہ جنہوں نے اپنے نانا کا دین بچایا، آپ وہ ہیں جنہوں نے اپنے خاندان کی لاج رکھی، آپ وہ ہیں جو کبھی جھکے نہیں، جو کبھی ڈرے نہیں، جو کبھی رکے نہیں،
بعد دین اسلام کی آئے تو آپ بڑھ چڑھ کر آگے رہے، یہاں تک کہ آپ کو بڑا تنگ کیا گیا، بڑے معاملات آپ کے ساتھ رہے لیکن آپ کبھی چھکے نہیں۔ جب بات خلافت کی آئے تو عہدے کے چکر میں نہیں پڑے، وہ بڑا جگروں والا مظاہرہ کیا دل کا کہ عہدہ چھوڑ دیا لیکن یہاں کی امت کو بچا لیا۔ وہاں حضرت امام حسین نے شہید ہو کر بچایا، آپ نے یہاں عہدے چھوڑ کے بچایا۔ یہ ہے وہ گھرانہ، یہ ہے وہ گھرانہ، کیونکہ اگر شاید آپ کا وہ عہدہ چھوڑنا اور زمین امامہ کو خلافت دے دینا، یہ مسلمانوں کے دو بڑے گروہوں میں صلح کی وجہ بنا، اس کی وجہ سے پھر مسلمان ترقی پاتے چلے گئے۔ لیکن میں پھر کہتا چلوں، ہمارا عقیدہ یہی ہے کہ یزید پلید ہے، یزید کوئی صحیح نہیں ہے، یزید کو کہنے والا بھی صحیح نہیں ہے، یزید بالحق بالحق فاجر و فاسق و کافر ہے۔ لیکن ہاں امیر معاویہ جنتی ہیں، لیکن ہاں جب وہ حضرت علی کے مقابلے میں آئے تو حضرت علی ہی حق پر تھے، اب فتح اجتہادی پر ہیں۔ اور بات کی جائے مراتب کی تو حضرت امام حسن کا مرتبہ حضرت امیر معاویہ سے زیادہ ہے، اور جہاں بات صلح کی جائے تو یہ صلح کی بشارت میرے نبی نے بہت پہلے فرما دی تھی۔ یعنی آپ دیکھیں نا، وہ علم دیکھیں، وہ تحمل دیکھیں طبیعت میں کہ عہدہ چھوڑ دیا، آج کون چھوڑتا ہے یار، ہیں اتنی بڑی سلطنت کے آپ خلیفہ بنے، تمام امت کے خلیفہ بنے، لیکن عہدہ چھوڑ دیا۔ آپ نے کہا عہدہ کچھ نہیں، اگر سامنے والا حق کا کام کر رہا ہے تو ہم اس پہ بیعت، اس کے ہاتھ پہ بیعت کر لیں گے، لیکن ضروری یہ ہے کہ وہ کام حق کا کرے، وہ کام سچ کا کرے۔ اور یقیناً آپ کا بیعت کرنا اس بات کا ثبوت ہے کہ میرے معاملے صحیح تھے اور آپ کی جو خلافت تھی وہ بھی صحیح تھی۔ لیکن امیر معاویہ کی یہاں بات ہو رہی ہے، پھر کہہ رہا ہوں یزید کی نہیں ہو رہی۔ جب یزید کی بات ہوگی تو اس پہ لان ہوگا، تعان ہوگا، وہ فاجر ہے، فاسق ہے، اس کی کوئی حمایت نہیں ہوگی۔ تو آئیے بلا تعطل حمد باری تعالیٰ کی طرف پڑھتے ہیں۔ آج 15 رمضان مبارک ہے، درود پاک بھی پڑھ رہے ہیں، اور دیکھیں بہت جلد اللہ تعالیٰ پر رحم فرمائے، کرم فرمائے، ماہ رمضان کے آج آدھے روزے تقریباً مکمل ہو گئے ہیں۔ دعا ہے اللہ تعالیٰ بچے ہوئے روزے ہمیں عافیت کے ساتھ اور برکتیں سمیٹتے ہوئے عنایتوں کی برسات عطا فرمائے۔ اور ایک دعا جو پچھلے کافی دنوں سے زیر لب بنی ہوئی ہے، مدینہ حاضری کی، اللہ وہ بھی قبول کر لے۔ اب بہت عرصہ ہو گیا جدائی کو، لیکن اس دل کی تڑپ ہے، وہ اب تڑپ کی بات الگ ہے۔ اللہ مدینہ دکھا دے، وہ دکھا دے، حرم دکھا دے، درود پاک پڑھ لیجیے، صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ تعالیٰ علیہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم، ساتھ ساتھ دعا استغفار بھی پڑھ لیجیے، استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ، استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ، استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ۔ آئیے تلاوت کلام پاک کی طرف پڑھتے ہیں۔ اور ایک بات اور یار، اگر آج آپ کو لگ رہا ہو کہ انرجی کم ہے یا کچھ بھی چیزیں ہمارے سے ضرورت اگنور کریے گا، میں نے آپ کو پہلے بتا دیا کہ آج طبیعت ساتھ نہیں دے رہی ہے۔ آئیے تلاوت کلام پاک کی طرف پڑھتے ہیں۔ Yeah.
ما زادوا فيه وعد
بأمرهم هذا بأمرهم هذا وهم لا يشعرون وجاءوا آباءهم إشاء يبكون آمنت بالله صدق الله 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 الله
ذکر امام حسین امام حسن اللہ تعالیٰ آج کرنا ہے ہم کا یوم ہے
دل چاہ رہا ہے مولانا اس کی بارگاہ میں پارٹ بائی پارٹ بائی پارٹ پیش کرتے ہیں، پھر پارٹ کو ان شاء اللہ نانتے پانتے طرح پڑھیں گے پڑھیں گے، پھر ٹرانسمیشن اینڈ کر دیں گے۔ طبیعت صحیح نہیں ہے اپنی، ہر سو میں یاد رکھیں اگلے پارٹ دوبارہ پڑھنا چاہیے۔ کہ نبی کے لال ہوئے لوا بے پاک نبی کا
جگر گٹا دے اچھا دیا سبسکرائب کریں۔